لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة. اگر زندگی کو خوبصورت بنانا ہے, زندگی کا حسن دیکھنا چاہتے ہو تو سیرت مصطفیٰ میں ڈوبنا پڑے گا. صرف نماز پڑھنے سے اور داڑھی رکھنے سے یہ چیز نہیں ملے گی, یہ ڈوب کے ملے گی, ڈوب کے. ابس ہے جستجو بحر محبت کے کنارہ کی, بس اس میں ڈوب ہی جانا ہے, اے دل پار ہو جانا.